अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिल नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियात की तरफ से आज आप दोस्तों के खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, आज का ये बेहतरीन ज़बरदस्त और मुजर्रब अमल ख़ास कर उन दुश्मनों के लिए है जो काला जादू करते हों, जो काला जादू करने के लिए पैसे देते हों, जो जादूगरों के पास जाकर आपको नुकसान देते हों, जो जानी नुकसान देते हों, जो माली नुकसान देते हों, जो आपके आल औलाद को नुकसान देते हों, बहन भाइयों को नुकसान देते हों। ऐसे दुश्मनों के दिल और दिमाग और हाथ पाँव पर जंजीर की मोहर लगाने के लिए ये बहुत ही ज़बरदस्त और मुजर्रब किस्म का अमल है। ये अमलियात कदीमी अमलियात में से हैं। ये अमलियात ज़कात कबीर अकबर के अमलियात में से हैं। पुराने ज़माने में जो आमिलीन अमलियात करते थे वो ज़कात कबीर अकबर अदा करने के बाद बैठ जाते थे और उसके बाद अमलियात शुरू कर देते थे। फिर वो आमिलीन तलस्मात से काम लेते थे। याद रखिएगा कि तलस्मात जब एक बार असरअंदाज हो जाए तो फिर तलस्मात का कोई तोड़ नहीं होता, तलस्मात को कोई तोड़ नहीं सकता। वैसे तो आमिलीन बड़े बड़े दावे करते रहते हैं सोशल मीडिया पर, ख़ास कर यूट्यूब पर, फेसबुक पर वीडियोस बनाकर बड़े बड़े दावे करते हैं, लेकिन हम अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ एक ही दावा करते हैं कि हमारे तलस्मात का कोई तोड़ निकाल कर दिखाएं तो हम बिल्कुल लाजवाब हो जाएंगे। उसकी वजह ये होती है कि जहाँ तक हमें नज़र आता है सोशल मीडिया पर सारे और सब के सब फेक आमिलीन बैठे हुए हैं। किसी ने यहाँ से कॉपी की तो किसी ने वहाँ से कॉपी की, किसी ने अपने तरफ से कॉपी की तो किसी ने किताबी अमल उठा के लगा दिए, जिससे कोई आमिल नहीं बनता, जिससे कोई बाअमल आमिल नहीं बन सकता। यही वजह है कि अक्सर दोस्त जो कि सोशल मीडिया से जो वाबस्ता है, जो यूट्यूब और फेसबुक से वाबस्ता हैं, वो दोस्त जो भी अमल उठाते हैं बाद में तरह तरह की रुज्जतों और मसले और मसाइल का शिकार हो जाते हैं। बहुत से दोस्त, बहुत से बहन भाई दिन रात मुझे मैसेज और कॉल करते रहते हैं कि हमने ये अमल किया, रुज्जत आई, हमने वो अमल किया, रुज्जत आई। और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा नहीं कि मैं गलत बयानी कर रहा हूँ। ग्लोबल अमलियात के चैनल से आज तक किसी को सिर्फ 1% का भी रुज्जत या नुकसान नहीं मिला। उसकी वजह यह है कि ग्लोबल अमलियात चैनल के जितने भी तलस्मात हैं ये सारे गारंटेड और आजमूदा शुदा है। ये सारे ज़कात कबीर अकबर के तलस्मात है। इन तलस्मात में आपको फ़ायदा बहुत मिलेगा लेकिन नुकसान बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। जिस शख्स को नुकसान मिला हो वो शख्स कमेंट बॉक्स में कमेंट करे, इंशाल्लाह मैं उसकी रहनुमाई करने के लिए भी तैयार हूँ और उसका जवाब देने के लिए भी तैयार हूँ। लेकिन आपको कोई शख्स नहीं मिलेगा क्योंकि इससे पता चलता है कि ग्लोबल अमलियात का चैनल नाम ही काफ़ी है। नाज़रीन किराम, मैं ग्लोबल अमलियात चैनल का तारीफ़ तो नहीं करता लेकिन फिर भी कभी कभी तारीफ़ हो जाती है। उसकी वजह आप लोगों की कमेंट और आप लोगों की रहनुमाई है। ख़ासुसन मेरे दोस्त, मेरे व्यूवर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स जो मेरे साथ वाबस्ता हैं वो जब कमेंट बॉक्स करते हैं तो मुझे ज़रूरतन तारीफ़ करनी पड़ती है। दूसरी बात यह है, सबसे बेहतरीन और ज़बरदस्त बात जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, जो शख्स ग्लोबल अमलियात चैनल से एक बार वाबस्ता हो जाता है फिर वो किसी दूसरे चैनल की तरफ बिल्कुल भी नहीं जाता। और आजकल जो मैं कमेंट देख रहा हूँ, अक्सर दोस्त बोलते हैं कि आप कमेंट नहीं पढ़ते। मैं कमेंट को लाइक भी करता हूँ और उसका कभी कभार जवाब भी देता हूँ। जिस दोस्त को रहनुमाई की ज़रूरत होती है उसे जवाब भी देता हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह हर एक का कमेंट अपने नंबर के हिसाब से मैं पढ़ता हूँ। आप लोगों की कमेंट मेरे लिए बहुत बड़ी चीज़ है, मेरे लिए रहनुमाई है। अक्सर दोस्त मुझे अपने रहनुमाई से आगाह करते रहते हैं जो कि मेरे लिए बहुत बड़ी बात है क्योंकि ये तलस्मात मैं आप लोगों के लिए शेयर कर रहा हूँ। और जब आप लोग वीडियो लास्ट तक, आखिर तक देखने के बाद कमेंट करोगे तो उससे मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है और मुझे पता चलता है कि वाकई ग्लोबल अमलियात का चैनल लोग देखते हैं, पसंद करते हैं। मुख्तलिफ़ मुल्कों में, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, मुख्तलिफ़ मुल्कों के लोग देखते हैं। मैं शुक्रगुज़ार हूँ उन दोस्तों का जो अपने राय से मुझे आगाह करते हैं। आज की वीडियो मैंने ख़ुसूसन अपने व्यूवर्स और अपने सब्सक्राइबर्स के लिए बनाई है और इंशाल्लाह मैं आने वाले 1 तारीख को इंशाल्लाह 1 तारीख को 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 1 ता
اپنے ویورز اور اپنے سبسکرائبرز کے لیے ایک نایاب عمل پیش کروں گا۔ ایسا عمل ہوگا، اتنا طاقتور اور زبردست عمل ہوگا، اس کا خاصیت یہ ہوگا اس عمل کا، یہاں عمل کیا اور وہاں اثر شروع ہوئی، اس کا فائدہ یہ ہوگا۔ وہ عمل میں اپنے ویورز اور اپنے سبسکرائبر کے لیے شیئر کروں گا 1 تاریخ کو، انشاءاللہ آنے والے 1 تاریخ کو میں شیئر کروں گا۔ میرے ساتھ رہیے گا، خصوصاً میرے ویورز، میرے سبسکرائبرز، تو انشاءاللہ یہ عمل جو میں شیئر کروں گا آپ لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ فائدہ اتنا ہوگا انشاءاللہ کہ آپ لوگوں کو یقین بھی نہیں آئے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں چھوٹے چھوٹے کلپس بنا کر آپ لوگوں کے لیے شیئر کرتا رہوں گا تاکہ آپ لوگوں کے MBs بھی ضائع نہ ہوں اور آپ لوگوں کا وقت کا بھی بچت ہو۔ تو ناظرین کرام، یہ عمل جو آپ لوگوں کو خصوصاً خاص اسکرین پر دکھائی دے رہا ہے، جادوگروں کا عمل ہے، جو دشمن آپ پر جادو کرتے ہوں، جو نقصان دیتے ہوں، جو طرح طرح کے منصوبہ بندیاں کرتے ہوں، خاص کر جادوگروں کے لیے ہے، جو جادوگر آپ سے ٹکر لیتے ہیں اور آپ کو بار بار نقصان دیتے ہیں۔ ایسے جادوگروں کو نیست و نابود کرنے کے لیے اور دفع کرنے کے لیے، اپنے شہر سے نکالنے کے لیے یہ بہت زبردست اور مجرب و بہترین عمل ہے۔ لکھنے کا طریقہ کار یہ ہے، سب سے پہلی بات یاد رکھیے گا، جہاں توکل یا خدا میں کھزا الا کھزا، یہاں پہ آپ نے اپنے دشمن کا نام ضرور لکھنا ہے، دشمن اور دشمن کی نام۔ اگر دشمن کا نام آپ کو پتہ نہ ہو تو وہاں پر اپنے اپنا نام لکھنا ہے، اور ارادے سے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ ارادے سے ایسا کرنا ہے کہ بدھ کے صبح بعد نماز فجر آپ نے 3 عدد نقش لکھنے ہیں، کالے پین اور عرق گلاب سے۔ جب آپ 3 عدد نقش لکھو تو تینوں نقوش کو آپ نے 4 کالے کپڑے کا کور دے کے ایک نقش آپ نے اپنے پاس رکھنا ہے، اپنے گھر میں لٹکانا ہے۔ دوسرا نقش آپ نے خشک درخت پہ لٹکانی ہے جس پہ کسی قسم کا پھل یا میوہ نہیں ہوتا ہو، اور تیسرے نقش کو آپ نے وزن کے نیچے رکھنا ہے۔ ان تینوں نقوش کو آپ نے 4 کپڑے کا کور دے کے اسی طریقے سے استعمال کرنا ہے جس طریقے سے میں نے بتایا ہے آپ لوگوں کو۔ اگر آپ کو دشمن یا جادوگر کا نام پتہ ہو تو آپ لوگوں نے نیچے لکھنا ہے، اگر دشمن کا نام پتہ نہیں تو اس کے بعد آپ نے اپنا نام لکھنا ہے۔ بہت ہی زبردست اور مجرب قسم کا عمل ہے۔ اس عمل کا ٹائم 3 دن ہوتا ہے، 3 دن کے اندر اندر یہ بہت زبردست اور مجرب قسم کا ایسا ایک کرشمہ آپ کو دکھائے گا، انشاءاللہ ایسا کرشمہ دکھائے گا کہ آپ کو اس پر بالکل بھی یقین نہیں آئے گا۔ ناظرین کرام، امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہے تو آپ لوگ ضرور شیئر کیجئے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام کے اکاؤنٹس میں۔ بہت سے مصیبت زدہ بہن بھائی جو کہ آج کل بھٹکے ہوئے ہیں، عاملین کے چکر میں پڑے ہیں، جن کے پاس پیسے نہیں عاملین کے پاس جانے کے لیے، اگر ان تک یہ طلسمات پہنچے اور وہ اس سے استفادہ حاصل کر سکے تو اس کار خیر میں ہمارا اور آپ کا برابر کا حصہ ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کا اجازت عام ہے، خصوصی اجازت میرے سبسکرائبرز کے لیے، میرے ویورز کے لیے، میرے دوستوں کے لیے جو 24 گھنٹے میرے ساتھ جڑے رہتے ہیں۔ ناظرین اکرام، میں پھر یاد دہانی کراؤں گا کہ 1 تاریخ تک آپ لوگوں نے 1 مارچ تک آپ لوگوں نے میرے ساتھ رہنا ہے۔ اپنے سبسکرائبرز، اپنے ویورز کے لیے میں اس بار جو عمل شیئر کرنے والا ہوں، ایسا عمل آپ لوگوں نے آج تک نہیں دیکھا ہوگا، ایسا پاورفل عمل بھی آج تک آپ لوگوں نے نہیں دے ہوگا۔ پھر بتا رہا ہوں کہ اس کی خاصیت یہ ہے کہ یہاں لکھا اور وہاں کام شروع، یہ انشاءاللہ میرا دعویٰ ہے اور یہ میرا گارنٹی ہے۔ تو ناظرین اکرام، رات کے وظیفے میں شامل ہونے کے لیے اپنا نام کومنٹ باکس میں ضرور کومنٹ کیجئے گا، اور خاص کر وہ بہن بھائی جن پر کالا جادو ہوئے ہوں، جن پر طرح طرح کے جادو اور رشتے کی بندشیں ہوئے ہوں، پیسوں کی بندشیں ہوئے ہوں، کاروبار کی بندشیں ہوں، ایسے دوستوں کے لیے یہ بہت بہترین اور زبردست عمل ہے کہ وہ رات کے وظیفے میں اپنا نام شامل کرے۔ اسی طریقے سے جو بہن بھائی عملیات کرتے ہوں، عملیات سے وابستہ ہوں، جو وظیفے کرتے ہوں، وہ بھی رات کے وظیفے میں شامل ہو کر اپنا نام شامل کریں۔ جب میں رات کے وظیفے میں آپ لوگوں کو شامل کروں گا تو اس سے آپ لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ جو شخص کومنٹ باکس میں کومنٹ کرتا ہے، میں ان کا نام وظیفے میں شامل ضرور کرتا ہوں۔ اس کے 3 دن کے بعد آپ لوگوں کو اس کا رزلٹ آنا شروع ہو جائے گا۔ انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ گیا ہوگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، میرے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو، اور اللہ تعالی ہم سب کے مشکلات آسان فرما دے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔